अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो हमने दूसरा मॉक टेस्ट लिया था बच्चों के साथ, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही सारे बच्चों की। मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, किसी की भी ख़राब नहीं रही है, बल्कि जिनके कम नंबर आए हैं उसकी वजह ये रही है कि उन्होंने कभी किसी ने जीके नहीं दिया है, किसी ने सब्जेक्टिव नहीं दिया, ये वजह रही है। वरना सब ने ही तकरीबन ऑलमोस्टली 80 से 90% बच्चों ने अच्छा प्रदर्शन किया है। और इंशाल्लाह हमारा एक और इरादा है कि एक तारीख को हम एक और मॉक टेस्ट लेने वाले हैं, जिसमें आप बच्चों को चेक करने वाले हैं। और 1 तारीख को मॉक टेस्ट होना आपके लिए बहुत बेहतरी और मुफीद साबित होगा आपके लिए, क्योंकि 3 अगस्त को तो आपका इम्तिहान ही होने वाला है। तो चलिए, ये पार्ट 2 यानी दूसरा मॉक टेस्ट था हमारा इस साल का। मॉक टेस्ट 1 की वीडियोस आप देख सकते हैं, वो सारी पड़ी हुई हैं। इसके लिए हम चलो इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला सवाल जो आप जानते हैं, पहला सवाल आता है इमलइल फराग बिकलिमतिन मुनासिबतिन मुश्तक्कतिन मिन माद्दति ज़करा। तो इससे पहले कॉमन बात, हालांकि मुझे जहाँ तक लगा बच्चों को ये ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है कि जो मैं डिटेल करता हूँ, वो चाहते हैं कि बस यहाँ बता दी जाए क्या भरा जाएगा। ठीक है, तो अच्छी बात है, आपको जैसा चाहिए वैसा ही हमें तो देना होता है। ठीक है, जिस तरह का आपको पसंद है उसी तरह का मिलेगा। लेकिन एक मोटी बात बता देना चाहता हूँ कि किसी ने कहा कि सबसे मुश्किल मुझे लगता है। बिल्कुल सही बात है, मुझे भी सबसे मुश्किल यही लगता है। ठीक है, इसमें आपको करना क्या है कि आप जो है जितना लिखा हुआ है उसको पढ़ने की कोशिश करें, उसका तर्जुमा करें, उसके बाद देखें कि इस मादे से कौन कौन से अल्फाज आते हैं। ठीक है, इस मादे से कौन कौन से अल्फाज आते हैं और यहाँ पर कौन सा फिट बैठ सकता है। जो भी मादा दिया हुआ होता है तब जाके आपके लिए बेहतरी होगी। ठीक है, और इसके लिए जो अभी आप नहीं कर सकते शायद वो ये है कि आपके पास रीडिंग अच्छी होना चाहिए। ठीक है, जब आपको पता ही नहीं कि ज़करा से तज़किरा आता है और तज़किरा माने टिकट होता है, तो आप इसको कभी भी नहीं भर सकते, कभी भी नहीं भर सकते। नो चांस, कोई चांस नहीं है। चले तज़किरा आता है, लेकिन आपको पता होगा तज़किरा माने वो जिक्र करना, वो वाला तज़किरा। तज़किरा माने टिकट, ये पता नहीं है आपको। मुदक्किरतुन माने मेमोरी, आपको ये पता नहीं, तो नो नहीं हो सकता। तो उसके लिए आपकी वोकैबुलरी अच्छी होना चाहिए और इसी तरीके से आपकी रीडिंग स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो यहाँ पर पहला सवाल है अक्सिरू, ज़्यादा करो। मैं अक्सर इस तरह में हदीस वगैरह उठा देता हूँ, हालांकि हमने पिछला बार सीन लाम से होमवर्क दिया था बच्चों को, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अभी भी बहुत सारे होमवर्क हैं, आप उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। हमने बच्चों को दिया था अक्सिरू हाजिमिल लज़्ज़ात, ज़्यादा करो अक्सिरू। अब यहाँ से ही एक बात मिल जाती है कि अक्सर इक्सार हो या अक्सिरू हो। ठीक है, अक्सिरू फ़ेल खैरात, अल इक्सार फ़ी फ़ेल खैरात। तो इक्सार के बाद या अक्सिरू के बाद मस्दर यूज़ होता है किसी भी चीज़ का, तो गोया कि ज़करा का मस्दर यूज़ होगा। तो अक्सिरू ज़िक्रा हाज़िमिल लज़्ज़ात, अक्सिरू ज़िक्रा हाज़िमिल लज़्ज़ात यानी अलमौत। और ये पूरी हदीस है। कुछ बच्चों ने क्या गलती की, अज़िक्रा कर दिया, तो अक्सिरू ज़िक्रा नहीं होगा। ठीक है, बल्कि आपको मुदाफ मुदाफले के साथ यूज़ करना होगा, अक्सिरू ज़िक्रा हाज़िमिल लज़्ज़ात। ठीक है, उसके बाद हल तज़कुरु यौमन, क्या तुम्हें वो दिन याद है, या हल ततज़क्कर, दोनों यूज़ हो सकते हैं, नो प्रॉब्लम। हल तज़कुरु यौमन, क्या तुम्हें वो दिन याद है, या हल ततज़क्कर यौमन, तुम्हें वो दिन याद है। ज़हबना फ़ीही इला दिल्ही, जिसमें हम दिल्ली गए, व तजव्वला जमियान अहल मदीना, और पूरी सिटी घूमी हमने, सब तरफ घूमे हम। तो ये क्या होगा, तज़कुरो या ततज़क्करो। ठीक है, तज़कुरो क्योंकि ज़हबना आ रहा है, एक कहने वाला है यानी अना है, और अंता है जिसको उन्होंने बना दिया ज़हबना, तो गोया कि अंता है। ठीक है, हल तज़कुरो यौमन ज़हबना पी, क्या तुम्हें याद है। हल यज़कुरो यौमन, ठीक है, वैसे यज़कुरो तज़किरो बेस्ड है, यज़कुरो वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इश्तरैता लिजव्वालिका, तूने जवाली होता तो मैं इश्तरैता, जो भी है यहाँ पे इश्तरैता दोनों कर सकते हैं कि मैंने तुम्हारे मोबाइल के लिए ख़रीदी सगीरतन। अब यहाँ पर हिंट क्या है, क्लू क्या है, वो है जवाल। जवाल के लिए कोई चीज़ ख़रीद रहे हैं आप, एक आईफोन के लिए, एक मोबाइल के लिए क्या ख़रीद सकते हैं ऐसा जो आता हो ज़करा से। तो हमारा है मुदक्किरा यानी मेमोरी, मैंने एक छोटी मेमोरी ख़रीदी। इश्तरैतु लिजव्वालिका या इश्तरैता लिजव्वालिका, तूने अपने मोबाइल के लिए मुदक्किरतुन सगीरा, एक छोटी सी मेमोरी ख़रीदी। इसी की बाबत मैंने बताया था कि अगर हमें माना पता ही नहीं है, हमारी वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग ही नहीं है, ठीक है, तो हम कर ही नहीं सकते। माना आपके पास किसी की चीटिंग वाला कोई बैठा है, किसी दूसरे बच्चे को अच्छा पता है मुदक्किरा माने मेमोरी आता है, आप उससे पूछे 3 नंबर में क्या आएगा, वो कहेगा मुदक्किरा, तो आपके जहन में फंसेगा ही नहीं, फिर भी आप लिख के नहीं आएंगे। ठीक है, तो समझ लीजिए। फिर उसके बाद नसहल असातिज़तु अत-तलामीज़ फ़िल मदरसा, मदरसे में उस्ताज़ों ने, असातिज़ा ने शागिर्दों को नसीहत की, फ़लम यतदक्कर बिही, तो उससे नसीहत नहीं हासिल की मगर उन्हीं बच्चों ने जो
अकल वाले थे। ये तो कुरान की इबारत मैंने यूज़ की है। फलम यतज़क्कर, तज़क्कर माने नसीहत हासिल करना, ठीक है, तज़क्कर माने नसीहत हासिल करना। फलम यतज़क्कर, अब किसी ने कर दिया लम यतज़क्करू, तो ऐसा यूज़ नहीं होता है, वाहिद यूज़ करते हैं फलम यतज़क्कर बिही इल्ला उलुल अल्बाब, ठीक है। कुछ ने मतलब यतज़क्करू किया, लेकिन यतज़क्करू नहीं आएगा यहाँ इस्तिस्नाई वाली सूरत में, लम यतज़क्कर बिही। फिर उसके बाद तक़रउ उम्मी अस्सालिहा, मेरी नेक माँ, कितने हिंट, एक नेक माँ, किसके बाद, बाद सलातिल फज्र, सलात फज्र के बाद मेरी माँ पढ़ती है। अब यहाँ पर सबाही आ रहा है या सबाहा, तो गोया कि वक्त तो बताया नहीं जा रहा होगा सबाह के जरिए, क्योंकि सबाह वक्त तो यहाँ आ गया बाद सलातिल फज्र, सलात फज्र के बाद। यहाँ पर कोई मुदाफ वाली, तो बच्चों ने जिन्होंने जिक्र किया मैंने उनको भी नंबर दिए, जिक्र सबाह अच्छी बात है, कोई बात नहीं, अज़कार सबाह उनका भी अच्छा किया। तो यहाँ पर आएगा मेरी माँ सुबह के अज़कार पढ़ा करती है बाद सलात फज्र के बाद। फिर उसके बाद अना व मोहम्मद, मैं और मोहम्मद नदरुस फ़ी फ़स्लिन वाहिदिन, हम एक ही क्लास में पढ़ते हैं मदरसत फ़ैज़ान आम में, मदरसत फ़ैज़ान आम में, जहाँ पर हम एक दूसरे के साथ दर्स लेते हैं, लेसन लेते हैं, एक दूसरे के साथ पढ़ते हैं। व नतदाकर मान, नतदाकर, ठीक है, उसी से तदाकरा, एक दूसरे के साथ करना। तशारुक का जो माना मुशारका का माना पा जाता बाब तफ़ाउल में, तो गोया कि बाब तफ़ाउल में आएगा कि दोनों लड़ गए, नुकातिल या नतकातल, वो दो, ठीक है, नुकातिल, इस तरह के बाब तफ़ाउल, ठीक है, ये आपका तो मुशारका का माना देते हैं, ठीक है, तो आप कहेंगे नतदाकर मान। फिर उसके बाद फ़ातिमा, तो फ़ातिमा था जो भी होगा अमामल काजी, ठीक है, तो काजी के सामने फ़ातिमा ने कुछ भी जो भी है बिअन्न ज़ौजहा की, उसका शौहर यदरिबुहा दरबन शदीदा, बहुत ज़्यादा मारता है। तो अखबरत फ़ातिमा, तो बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि फ़ातिमा ने खबर दी काजी को, अखबरत फ़ातिमा, तो ठीक है। उसके बाद अना ज़हबतु इला महत्ततिल क़ितार, अब देखें इसमें कोई गलत होने का था, नहीं होने का था। अगर आपको पता होगा कि तज़किरा माने टिकट आता है, मैं रेलवे स्टेशन गया वश्तरई तो तज़किरतन लिस्सफ़र, और एक टिकट खरीद लिया सफ़र करने के लिए, सफ़र के लिए। बच्चों ने अच्छा भी किया, लेकिन जिनको पता ही नहीं है तज़किरा के माना क्या होते हैं, मुदक्किरा के माना क्या होते हैं, तो आप उनसे कोई उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर वोकैबुलरीज़ का स्ट्रॉन्ग होना और इसी तरीके से आपकी रीडिंग हैबिट का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर बच्चों ने अक्सर गलती की, अक्सर बच्चों ने गलती की है, कोई मुश्किल सवाल नहीं है। यहाँ पर कानल मरअताने सगीरताने, यहाँ पर दो गलती है। नंबर एक कानता, कानत, कानत आएगा, कानता नहीं बल्कि कानत आएगा, ठीक है, क्या आएगा, कानतिल मरअताने, वाहिद आएगा, सामने है ना इसम, तो कानता तस्निया नहीं आएगा बल्कि आएगा कानतिल मरअताने, क्योंकि काना भी तो फाइल ही है। जैसे ज़हबतिल मरअताने आता है, ज़हबता अल मरअताने नहीं आता है, उसी तरीके से कानतिल मरअताने आएगा, कानता अल मरअताने नहीं आएगा। तो एक तो कानतिल मरअताने, तो कुछ बच्चों ने काना ही रहने दिया क्योंकि उन्हें पता नहीं चला गलती क्या है, किसी ने कानता कर दिया, कुछ ने कानत भी किया। तो कानतिल मरअताने यानी वाहिद सगीरतैने, क्या इतना सा इराब आपको पता नहीं है, कानतिल मरअताने सगीरतैने। उसके बाद खालिदुन अबूहा, खालिद उसका बाप, तो हाँ यहाँ भी बच्चों ने गलती की है, कैसी कैसी, अबीहा, कोई कह रहा खालिदुन अबीहा, ऐसा नहीं कर सकते, खालिदुन अबूहा, मुब्तदा, मुब्तदा ये है, मुब्तदा ये है, फिर उसके बाद खबर और मुब्तदा खबर से मिलकर जुमला इस्मिया, फिर उसके बाद खबर बना, ये खालिद मुब्तदा का, ये तरकीब है, यानी जो मोटे तौर पे ये क्या है, तरकीब है। तो अबूहा जो ज़मीर लौट रही है हा की, खालिद की तरफ ज़मीर हा नहीं लौटेगी बल्कि हुआ लौटेगी। अबू हो तो खालिदुन अबू हो मुहामियुन, खालिद के बाप वकील हैं। जाअनी अल गुलाम ज़ैदिन, तो इसको अक्सर ने अच्छा बताया माशाल्लाह, बहुत अक्सर बच्चों ने, कुल 2-3 बच्चों की गलती हुई, वरना जाअनी गुलाम ज़ैदिन, मेरे पास जैद का गुलाम आया। यहाँ पर क्या गलती है कि मुदाफ मुदाफले बन रहे हैं और मुदाफ पर अलिफ लाम नहीं आता है, मुदाफ पर अलिफ लाम नहीं आता है। उसके बाद इश्तरई तो इस्नाने, गलती कहाँ पर है, इस्नाने में भी गलती है कि मैंने ख़रीदा, गोया कि मफूल बन रहा है, आपको करना है इस्नैने, ठीक है, इस्नैने करना है। व मेयता बैतिन, यहाँ पर बैतन ये भी गलती है, व मेयता बैतिन, फिर जमीलतिन नहीं आएगी, 3 गलतियाँ, बैतिन जमीलिन, मेयता बैतिन जमीलिन, क्योंकि बैत जो है मुअन्नस नहीं है, ये इस्तिस्नाई सूरतों में दिखाया जाता है कि आखिर में ता तो है लेकिन मुअन्नस नहीं है। तो इश्तरई तो इस्नैनी व मेयता बैतिन जमीलिन, वरब तो अमरन अल मशदूदा, की मैंने बंधे हुए उमर को मारा, इसलिए जिन्होंने कोई सही नहीं किया सिर्फ ऐसा ही छोड़ दिया मैंने, उन्होंने भी सही कहा, लेकिन मैंने अम्र को मारा इस हाल में कि वो बंधा हुआ था। अगर हाल बनाएंगे इसको तो आपको हाल पर अलिफ
अलिफ-लाम हटाना होगा, क्योंकि हाल जो है नकरा होता है अक्सर हालतों में। चुनांचे आपको कहना होगा ज़रबतु अम्रन मशदूदन, मैंने अम्र को मारा इस हाल में कि वो बंधा हुआ था। लेकिन यहाँ भी ये कोई इबारत गलत नहीं है। अम्र मौसूफ, अल-मशदूद सिफत। अम्र अल-मशदूद, मैंने बंधे हुए उमर को मारा, टाइड, ठीक है, मैंने बंधे हुए उमर को मारा, ये भी गलत नहीं है। लेकिन अगर आप इसको हाल मानते हैं तो आपको कहना होगा ज़रबतु अम्रन मशदूदन। उसके बाद हामिदुन व मुहम्मदुन। यहाँ पर एक बात मैं अच्छे से आप इसमें तफसील में समझाना चाहूँगा आपको। यहाँ इसमें तफसील है, ठीक है, यहाँ पर इसमें तफसील है। अगर ये मारिफा की तरफ, जैसे अर्रिजाल में अलिफ लाम है, अगर इसमें तफसील की बात चल रही है, यानी खैर की असल क्या अखियर, तो कुछ बच्चे ने अखियर लिख के भेजा। भाई साहब अखियर लिख के भेजने की ज़रूरत नहीं, खैर ही यूज़ होता है, मोस्टली खैर यूज़ होगा, सिर्फ कभी इस्तिस्नाई सूरतें मिल जाएं बस। खैर रिजाली, अब कायदा क्या है, अगर ये मारिफा की तरफ मुदाफ हो, ठीक है, यानी इजाफत के साथ हो, तो इसको आप वाहिद भी ला सकते हैं और इसी तरीके से इनके हिसाब से भी ला सकते हैं। वाहिद भी ला सकते हैं और इसी तरीके से इनके हिसाब भी ला सकते हैं। मिसाल मैं बताता हूँ यहीं पर। पहली मिसाल, हामिदुन व मुहम्मदुन खैर रिजाले भी कह सकते हैं आप। क्या कह सकते हैं? खैर रिजाले, ठीक है, हामिदुन व मुहम्मदुन खैर रिजाले भी आप कह सकते हैं, ठीक है, हामिदुन व मुहम्मदुन खैर रिजाले भी कह सकते हैं। इसी तरीके से हामिदुन व मुहम्मदुन खैरा अर्रिजाले, यानी तस्निया लेके आए, खैरा अर्रिजाले, ये भी कह सकते हैं, खैरा अर्रिजाले, यानी यहाँ पे अलिफ ला के दोनों बना सकते हैं। ये वाला लिखा हुआ ये भी सही ही है, हामिदुन खैरुर रिजाले ये भी सही है, और खैरा अर्रिजाले। लेकिन अगर नकरा इसको कर दें, यहाँ पर कर दें रिजालिन, यानी नकरा की तरफ अगर हो, यहाँ पर अलिफ लाम ना होता बल्कि नकरा होता और रिजालिन होता, तो ये गलत होता। क्यों? क्योंकि नकरा की तरफ अगर मुदाफ हो तो आपको कहना पड़ेगा, ये इसकी तरफ देख के, ये तस्निया है तो आपको कहना पड़ेगा हामिदुन व मुहम्मदुन खैर रजुलैनि, खैर रजुलैनि फिल आलमी, खैर रजुलैनि फिल आलमी, इस तरीके से कहना पड़ेगा नकरा की तरफ। यानी अगर इसमें तफसील नकरा की तरफ मुदाफ हो रहा हो तो इस मुफद्दल अलई को मुफज्जल के मुताबिक लाना पड़ेगा, मुफज्जल अलई को मुफज्जल के मुताबिक लाना पड़ेगा, ठीक है, मुफद्दल अलई को मुफद्दल के मुताबिक लाना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इसको आप समझ पाए होंगे। यहाँ पर सही क्या होगा? ये भी सही है, इसको खैरा और रिजाले भी कह सकते हैं। इसी तरीके से नकरा बना के आपको कहना पड़ेगा खैरा रजुलैनि, खैरा रजुलैनि। उसके बाद हाउलाइल मबानी शामिखतुन, यहाँ पर गलती क्या है इसमें इशारा में कि ये जमा मुकस्सर है या गैर आकिल की जमा है, तो उसके लिए आपका वाहिद मुअन्नस की चीज़ें आती हैं, तो आपको यहाँ पर हादिहिल मबानी शामिखतुन लाना था, ठीक है। उसके बाद बिकम रूबियातिन नहीं आएगा, बिकम रूबियातिन नहीं आएगा, बल्कि चूंकि ये कम इस्तिफामिया है और कम इस्तिफामिया में हमने पढ़ा कि वाहिद आता है, जमा तो आता ही नहीं है, ठीक है। लेकिन बा पे दाखिल होने की वजह से ये वाहिद मंसूब नहीं आया जो कि इस्तिफामिया का कायदा है, बल्कि आया बिकम रूबियतिन, जो अच्छे तरीके से हम आपको क्रैश कोर्स में पढ़ा चुके हैं। तो क्या आएगा? बिकम रूबियतिन इश्तरैता हादल कलमा, कितने रुपए में आपने खरीदा, बिकम रूबियतिन इश्तरैता हादल कलमा, ठीक है। अगर आपको कहना हो कि कितने कलम आपने खरीदे, तो आप कहेंगे कम कलमन इश्तरैता, क्योंकि कम इस्तिफामिया में वाहिद और मंसूब आता है, वाहिद और मंसूब आता है। उसके बाद ये गर्दान है, तवा यतवी से अच्छा लिखा माशाल्लाह। वजा में वजा यौजऊ है, लेकिन बच्चों ने यजऊ कर दी, ये गलती की, ठीक है। उसके बाद रबा, आप यहाँ पर कमेंट में गर्दान लिख सकते हैं रबा, क्योंकि गर्दान वगैरह अच्छी लिख लेते हैं, मैंने देखा बच्चों को चेक करके, गर्दानों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। गर्दान में इंशाल्लाह आप सब बच्चे 6 से ऊपर आपके नंबर आना ही है अक्सर बच्चों के, ठीक है। वो अलग बात है कोई रबा से यरबी कर दे, रबा यरबू होता है, ये बाप का याद करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। रबा यरबू माने बढ़ना, रिबा जिससे आता है ना, बाबे रिबा सूद, तो वहीं से रबा यरबू माने होता है बढ़ना, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर है इस्तख़दिमिल कलिमात अल मुअर्रबा फिल जुमलिल मुफीदा कमा हिया, जैसे हैं वैसे ही उनको कीजिए। तो चुनांचे ताविलतुन, हमने कोई इस पर इराब वगैरह नहीं लगाया है, तो आप कैसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ताविलतुन का अगर यूज़ करें तो आप कह सकते हैं कि इश्तरैतु ताविलतन जमीलतन, मैंने एक खूबसूरत मेज़ खरीदी, या इस तरीके से कानत उख्ती जालिसतन अला ताविलतिन, मेरी बहन जो है एक खूबसूरत या बड़ी मेज़ पर बैठी हुई थी। अल जामिया, तो अना अदरुसु फिल जामियतिल मिल्लियतिल इस्लामिया, कोई भी जामिया आप अल जामिया बना के कुछ भी बना सकते हैं, और बहुत सारे बच्चों ने अच्छा ही बनाया, ठीक है। मिन्हा, मिन्हा क्या होगा? मिन्हा के लिए क्या होगा?
ٹھیک ہے، منہا کے لیے کافی بچوں نے آپ نے بہت اچھا بنایا، کافی اچھا لگا، کیونکہ منہا والا یہ ایک ایسا ہے جو آپ سے لمبا سینٹینس بنانے کا مطالبہ کرتا ہے. ٹھیک ہے، لمبا سینٹینس کا تھوڑا مطالبہ کرتا ہے کہ انا ذهبت الى دلہی، انا ذهبت الى دلہی ورجعت منہا. ٹھیک ہے، ورجعت منہا، میں دہلی گیا اور وہاں سے واپس آ گیا اگلے ہی دن. ٹھیک ہے، اگلے ہی دن، فی الیوم القادم، فی الیوم الثانی، میں اگلے ہی دن وہاں سے واپس آ گیا. اس طریقے سے کہہ سکتے ہیں ذهبت الى دلہی ورجعت منہا، اور وہاں سے میں واپس بھی آ گیا. اس طریقے سے کہیں گے. الی مکاتبہم، مکاتبہم کا کیسا بنے گا کہ رجعت طلاب یا ذهبت طلاب الی مکاتبہم، بچے جو ہیں اپنے آفس کی طرف چلے گئے، یا ذهب اصحاب الرجال الی مکاتبہم، بزنس مین اپنے آفسز کی طرف چلے گئے. اس طریقے سے آپ یوز کر سکتے ہیں. اب یہاں پر کچھ بچوں نے کیا غلطی کی، صغار، صغیر کی جمع صغار ہے، چنانچہ آپ کو اس کو صفت بنا کے لانا تھا اور موصوف اس کا جمع ہونا چاہیے تھا، لیکن کسی نے کہا کہ ولد الصغار. حالانکہ صغار کو ہم دوسری جگہ دوسرے انداز میں اس کو استعمال کر چکے ہیں کہ توفی کثیر من الاطفال الصغار، بہت سارے چھوٹے بچے وفات ہو گئی ان کی بسبب فیروس کورونا. توفی کثیر من، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جتنے ہوم ورک ہم نے آپ کو دیے یا 2 موک ٹیسٹ بن گئے، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ کچھ سملر چیزیں آ سکتی ہیں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد نصارہ کا بہت اچھا بنایا، ماشاءاللہ خوشی ہوئی، کیونکہ نصارہ کے معنی کیا ہے، یہ یہود و نصارہ جس کو ہم بولتے ہیں، کہ اس نے کہا کہ ان المسلم یبغض النصارى، مسلم جو ہے نصارہ سے نفرت کرتے ہیں. تو کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول نصارہ کے یہ بارے میں فرمایا، بہت اچھا بنایا انہوں نے. پھر اس کے بعد انا اسکن فی المسکن، میں مسکن میں ہاسٹل میں رہتا ہوں. ٹھیک ہے، کہاں، میں ہاسٹل میں رہتا ہوں. اور اس کے بعد ماء باردن، بچوں نے بنایا کہ پانی میٹھا ہے. ٹھیک ہے، انا اشرب ماء باردن، اس طریقے سے میں میٹھا پانی پیتا ہوں. کافی اچھا بچوں نے بنایا. اس کے بعد یہاں پر اعراب بھی اچھا لگایا. باقی دیکھتے ہیں کہاں بچوں نے غلطیاں کی ہیں. اثبت فقرہ آتیہ بشکل الاعرابی، اعراب لگانا ہے تو بچوں کو بتا دینا چاہتے ہیں شکل کا مطلب یا شکل پورا مطلب ہوتا ہے پوری شکل دینا ہے آپ کو، یہ نہیں کہ آخری پہ اعراب لگانا ہے، پوری شکل دینا ہے. تو ہم پوری شکل دے دیتے ہیں. کانا یحکا ان ہناک رجل، ٹھیک ہے، ان ہناک رجل ذهب لیستحم فی الحمام لیلا ولما کان داخل الحمام. تو داخلہ یا خارجہ یہ کیوں منصوب ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ ظرف ہے، یہ جگہ بتا رہا ہے، اندر باہر، اس وجہ سے یہ داخلہ الحمام آتا ہے. تو بچوں نے داخل کیا، تو داخل الحمام لوحدہ لم یرہ حارس الحمام فقفل علیہ الباب وانصرفا. وعندما اراد الرجل الخروج، کون؟ رجل. اراد الرجل الخروج لم يستطع فتح الباب. کتنی بار میں نے بتایا استطاع کے بعد اکثر مصدر آیا کرتا ہے. فعاد الى الداخل، تو اندر ہی آ گیا. وبدأ بالتطبیل بالید وبالسطول فخرج له جنی وقال له ان طلبت لي واعجبني ذلك سأفعل لك کل ما ترید، سأفعل لک کل ما، میں تمہارے لیے کروں گا ہر وہ چیز. تو کلّا کا اعراب دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ فعل میں کیا واقع ہو رہا ہے. جیسے کل بدعۃ ضلالہ، تو آپ کل بدعۃ ضلالہ نہیں کہہ سکتے. یا پچھلے ہم نے دیکھا اکثر جگہوں پہ کل وغیرہ آتا ہے، تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کلّا آ کہاں رہا ہے، حالت رفع میں ہے، حالت نصب میں ہے، یا حالت جر میں ہے. من کل تو الگ اعراب ہوگا. ٹھیک ہے، پھر وہاں پر تھا کہ کل من جو پچھلا والا اعراب جو تھا کہ وہاں سے ان دونوں میں سے ہر ایک نے اس کو پکڑ لیا. امسکت کلو واحدۃ منہما، تو وہاں پر تھا کلو، اور یہاں پر ہے سأفعل لک، میں تمہارے لیے کروں گا کل ما ترید، جو تم چاہو گے. یہاں پر مفعول بن رہا تھا، پچھلے والے میں آپ کا بن رہا تھا، یہاں پر مفعول بن رہا ہے اور پچھلے والے میں آپ کا فاعل بن رہا تھا. تو کلّا کے اعراب پہ بہت دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ یہ بن کیا رہا ہے. بدأ الرجل بالتطبیل والجنی یرقص، ٹھیک ہے، ڈانس کرنے لگا. انتہى الرجل من التطبیل فقال، ٹھیک ہے، انتہى الرجل من التطبیل فقال له الجنی اطلب ما ترید. یہاں پر کچھ بچوں نے غلطی کی، یعنی ان سے فعل امر بنانا نہیں آتا. طلبہ یطلبوں سے اطلب، نصر ینصروں سے انصر، ذہب یذہبوں سے اذہب، ضرب یضربوں سے اضرب. ٹھیک ہے، کرما یکرموں سے اکرم، یہ پتہ ہونا چاہیے آپ کو. اطلب ما ترید فقال له ارید
کہا میں چاہتا ہوں، تو ارادہ میں بعد میں مصدر آیا، ارید میں بھی مصدر آ رہا ہے، تو گویا کہ جو مصدر آتا ہے وہ ہو رہا ہوتا ہے مفعول. تو ارید ان آئے گا کبھی یا مصدر آ جائے گا، تو ارید ازالۃ هذه الحدبۃ، ٹھیک ہے، التي فوق ظہری فازالها عنہ. اس طریقے کی عبارت میں ازالہ ٹائپ جو ہے بچے بہت کنفیوز ہوتے ہیں، یہ ہے کون سی عبارت چھوٹے بچے، ٹھیک ہے. وخرج فرحانہ، تو اب فرحانہ کی عبارت اعراب نہیں لگا پائے، وہ نکلا خوش خوش، ٹھیک ہے، ہیپلی. تو یہ ایڈورب ہے یعنی حال ہے، ورب کی فارم بتا رہا ہے، ورب کا اسٹیٹس بتا رہا ہے. ورب کا نہیں، وہ تو ایڈورب بولتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے یہاں کیا بولتے ہیں، حال کیا ہوتا ہے، فاعل کی یا مفعول کی حالت بتا رہا ہوتا ہے. تو بچہ نکلا، وہ نکلا آدمی کس حالت میں کہ وہ خوش تھا، تو گیا کہ یہ حال بن رہا ہے، اور حال کیا ہوتا ہے، منصوب ہوتا ہے. تو آپ کو کہنا ہوگا خرج فرحانہ، خوشی خوشی نکلا. والتقى بصدیق، التقى به مانے ملنا، میٹ ملنا، التقى بصدیق له، تو گویا کہ یہ کیا ہو گیا، مجرور ہو گیا. بصدیق له بنفس حالته القدیمہ، اسی حالت میں. فسالہ این الحدبۃ، این الحدبۃ، تو اینا مبتدا ہوتا ہے، حدبۃ خبر ہوتا ہے. تو اینا کے بعد کسی فعل کا اعراب، کسی اسم کا اعراب کیا ہوگا وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ مرفوع ہوگا. این الحدبۃ، اینا مبتدا اور حدبۃ خبر. این الحدبۃ یا متى، ٹھیک ہے، متل جلوس، کب جانا ہے، متل امتحانو، تو آخری والے کا اعراب آپ کو پتہ ہونا چاہیے، نہیں کہ پھر مضاف مضافلے بنا لیں، متل امتحانی. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا چھوٹی سی بات ہے لیکن بہت کام دے سکتی ہے آپ کا. فحکا لہو کل شیء، تو اس کے لیے سب کچھ بیان کر دیا، جو ہر چیز بیان کر دی. حکا لہو کل شیء، یہاں پر بھی دیکھیں حکا لہو کل شیء، ہر چیز بیان کر دی، تو کلہ مفعول بن رہا ہے. اگر یہاں پر یا ہوتا تو فحکیا لہو، اس طرح کچھ ہم بنا سکتے تھے اگر نیچے یا پہ دو نقطے ہوتے. تو اگر یا پہ دو نقطے نہیں ہیں تو اس کو یا نہیں پڑھیں گے بلکہ کھڑا والا پڑھیں گے. پھر حکا لہو کل شیء فاراد ان يفعل مثله وذهب في الصباح الباكر الى الحمام وبدأ بالتطبيل فخرج له الجن وقال له ما هذا الحرج، ما هذا الحرج وبدأ بضربه، اور مارنا شروع کر دیا. ووضع له حدبة ثانية وذهب إلى صديقه وسأله ماذا فعلت، ماذا فعلت، قال له خرج لي الجن وبدأ بضربي وزادني حدبة أخرى. ٹھیک ہے، تو کافی ایزی تھا. اس طریقے کی چیزیں آئیں گی کیونکہ ایک ہم نے جو دیکھا پچھلا آپ کا راعی والا آیا تھا. ٹھیک ہے، تو اعراب میں بھی کافی اچھا کیا آپ لوگوں نے. دے آر باتھنگ ان باتھ روم، ٹھیک ہے، وہ نہا رہے ہیں باتھ روم میں. تو غسلہ نہیں آتا ہے، بچوں نے کیا نہانے کا غسلہ. پھر میں بات بتا چکا ہوں، دے کا ترجمہ ہم سے آئے گا. ٹھیک ہے، آپ کو سمجھنا ہوگا کہ ضمائر کیا ہیں، اسماء اشارہ کیا ہیں. پلیز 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 یہاں اولائے کا یا ہاؤلائے نہیں آئے گا، مان لیجئے، اپنے ذہنوں میں پھنسا لیجئے اس بات کو. دے یہ ہے آپ کا پروناؤن اور اس کے سامنے آتے ہیں ضمائر. ٹھیک ہے، یہ انڈیکیٹر یہاں پر ہے دوست، چنانچہ آپ کو یہاں پر لانا ہوگا اسماء اشارہ. ٹھیک ہے، تو انڈیکیٹر کیا ہیں، پروناؤنس کیا ہیں، اور اسی طریقے سے آپ کا ضمائر اور اسماء اشارہ کیا ہے، پلیز اس کو سمجھ لیجئے. تو دے جو ہے پروناؤن ہے تو آپ کو یوز کرنا ہوگا ہوم. دے آر باتھنگ کیا ہے، دے آر باتھنگ، وہ نہا رہے ہیں. تو دے آر باتھنگ، یہ تو آپ نے مبتدا خبر ٹائپ بنایا انہوں نے، لیکن یہاں پر ہم فعل یوز کریں گے. ٹھیک ہے، فعل یوز کریں گے. کچھ بچوں نے کہہ دیا مغتسلون یا غاسلون، الگ الگ انداز میں بنایا، ایسے نہیں کرتے بلکہ. ٹھیک ہے، ہم یغتسلون، وہ نہا رہے ہیں، کیونکہ ہمارا یہ کنٹینیوس پریزنٹ کنٹینیوس کا معنی ہمارے فعل مضارع میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں اس میں فاعل بنا کے بنانے کی ضرورت نہیں ہے، آگے ضرورت ہے، میں بتاؤں گا. تو ہم یغتسلون فی الحمام، ٹھیک ہے، وہ حمامن یا فی الحمام، ٹھیک ہے، وہ نہا رہے ہیں باتھ روم میں. تو وہ باتھ روم میں، ان دا باتھ روم، وہ باتھ روم میں نہا رہے ہیں. ہم یغتسلون، دے کے لیے کیا آئے گا، ہم. اس کے بعد دوز بوتھ، میں یہ بتا چکا ہوں، دوز بوتھ کا مطلب آئے گا، کیا آئے گا آپ کا، تانکا، تانکا. ٹھیک ہے، بعید کے لیے کیا آتا ہے، تانکا. تو تانکل، ٹھیک ہے، تانکل فتیتانے، کہ وہ دو لڑکیاں، تانکل فتیتانے کیا کر رہی ہیں، آر سٹنگ. تو یہاں پر اب یجلسون یوز نہیں کریں گے بلکہ کریں گے تانکل فتیتانے، فتیتانے جالستانے، کیا، آر سٹنگ، آئی ایم اسٹینڈنگ. تو میں کیا کروں گا، انا اقوم، نہیں، آئی ایم اسٹینڈنگ کا کہوں گا انا قائمن. آئی ایم اسٹینڈنگ کا کیا ترجمہ کروں گا، انا قائمن. تو یہاں پر آپ کو معنی بھی سمجھنا ہے، وہ بیٹھ رہے ہیں ترجمہ نہیں ہوتا ہے بلکہ ہوتا ہے وہ بیٹھی ہیں یا بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ کو کہنا ہوگا تانکل فتیتانے کیا ہے، جالستانے
فی غرفتہما فی غرفتہما فی غرفتہما، ٹھیک ہے. تانک الفتیتان جالستان فی غرفتہما. پھر اس کے بعد اسلام از دا بیسٹ ریلیجن ان دا ورلڈ، ٹھیک ہے. تو اسلام، الاسلام خیر دین، خیر مذہب یا خیر دین فی العالم، خیر دین فی العالم، بیسٹ ہے، خیر الادیان فی العالم بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہاں پر جمع نہیں ہوا تو بیسٹ ریلیجن ڈائریکٹ آ رہا ہے. دا بیسٹ ریلیجن خیر الدین، دا بیسٹ ریلیجن کا کیا ترجمہ ہوگا؟ خیر الدین، ٹھیک ہے. تو الاسلام خیر مذہب او خیر دین فی العالم. دا فادر آف مائی فرینڈس، تو یہاں فرینڈس مجھ سے غلط ہو گیا تھا، بلکہ دا فادر آف مائی فرینڈ، یعنی دا فادر آف مائی فرینڈ، میرے دوست کے پتا. تو میرے دوست کا کیا ہوگا؟ صدیقی، صدیقی ہو گیا. اس کے بعد ترجمہ آئے گا فادر کا، تو والد و صدیقی، ٹھیک ہے. تو میرے دوست کے باپ نے خریدی، تو فعل پہلے آتا ہے عربی میں، تو اشترا، واحدی آئے گا، اشترا والد و صدیقی 3 نیو کارز. اب آپ کو کیا کرنا تھا؟ 3 نیو کارز کا میں نے تمیز اچھے طریقے سے پڑھا دیا، الگ ترجمہ بنا لیجیے اس کا. ہمیں کس کی بنانا؟ کار کی آتی سیارہ، ٹھیک ہے. اور یہ بولنا ہے 3، تو سیارہ یہ آپ کا مؤنث ہے، 3 بولنا ہے. تو سیارہ ہم نے پڑھا ہے کہ جمع آتی ہے، تو گویا کہ اس کو سیارات لائیں گے. کیا لائیں گے؟ سیارات لائیں گے. اور اس کے بعد مخالف آتی ہے، تو آپ کو کہنا ہوگا ثلاثہ سیارات. اشترا والد و صدیقی، اشترا والد و صدیقی ثلاثہ سیارات، ثلاثہ سیارات. ہوپ یو آر ڈوئنگ اٹ، اوکے، یو آر گیٹنگ مائی پوائنٹ. پھر اس کے بعد ہاؤ اولڈ یور مدر از، تمہاری ماں کی عمر کتنی ہے. یہ ان کا بولنے کا انداز ہے انگلش والوں کا. تو کچھ بچوں نے ماشاءاللہ اچھا بنایا، کم عمرو امکا، تمہاری ماں کی عمر کیا ہے، بس اتنا ہی بنے گا. ہاؤ اولڈ یور مدر از، کم عمرو امکا، تمہاری ماں کی عمر کتنی ہے، بس اتنا ہی تو پوچھ رہا ہے نا. تمہاری ماں کی عمر کتنی ہے، ہاؤ اولڈ، تمہاری ماں کتنی بوڑھی ہیں، ایسا ترجمہ نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ والا آپ کو پریشان کرتا ہے، حالانکہ یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں، اور ماشاءاللہ اس کا نتیجہ میں نے نتیجہ دکھا بچوں کے سامنے. جو چیز میں نے بتائی تھی کہ آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے، جیسے یہاں پر ہے، پہلے سوال دیکھتے ہیں، زیادہ ٹائم نہیں لیں گے ہم، ٹھیک ہے، کیونکہ 5 پیراگراف میں نے دیے تھے اور 5 میں سوال ہے، ورنہ آپ کو ایگزام میں تو ڈھونڈنا پڑے گا کہ آپ کا سوال کہاں پر ہے. تو آپ کو کیا کرنا ہے، کیف دخل اسلام الہند، اسلام جو ہے ہندوستان میں کیسے داخل ہوا، تو یہاں پر ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر اس کو بتایا گیا. تو کچھ بچوں نے اس کو لکھ دیا. اب اتنا تو آپ سے ہوپ نہیں کرتے کہ وہاں پر یہ چیز ذکر بھی نہیں کی گئی، آپ اس کو ذکر کریں. تو آپ کہہ سکتے ہیں جاء الاسلام، تو دخل الاسلام اولا الى الساحل الغربی من الہند مع قدوم التجار العرب فی وقت مبکر. اس طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں اور آپ کا کام تقریباً ہو گیا، ٹھیک ہے. کہاں سے؟ یہاں سے آیا، اس طریقے سے اسلام داخل ہو گیا. تقریباً آپ کا جواب پورا ہو گیا ہے، آپ آگے تک بھی اس کو بڑھا سکتے ہیں. اس کے بعد اگلا سوال ہے، یہاں پر ہے کیفا دخل الاسلام الہند، ہندوستان میں اسلام کیسے داخل ہوا. اگلا سوال ہے ماذا فقد المسلمون، مسلمانوں نے کیا کھویا، فی عہد استیلاء الانجلیز علی الہند، جب ہندوستان پر انگریزوں کا غلبہ تھا، وہ ان کے شکنجے میں ہندوستان تھا، تو مسلمانوں نے اس وقت کیا کھویا. تو انہوں نے پہلے ہی شروع میں یہی بات کی ہے، وقد فقد المسلمون فی الفترۃ التي استولى فيها الانجلیز. تو آپ کیا کر سکتے ہیں، وقد فقد المسلمون فی عہد استیلاء الانجلیز علی الہند. اس طریقے سے میں نے جو کوشچن میں بنایا، کوشچن سے اٹھا سکتے ہیں آپ، کیونکہ کوشچن میں ایک عربی آپ کو ممتحن نے دے دی ہے، ایگزامینر نے دے دی، وہی عربی کا استعمال کر لو. تو کیا کھویا، ما كانوا يتمتعون به من سلطان ونفيذ، ٹھیک ہے، وامساک بمقاليد الامور، ٹھیک ہے. اس طریقے سے یہاں تک آپ کر سکتے ہیں تھوڑا بہت، ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ اتنا یوز کر سکتے ہیں اور آپ کا کوشچن، آپ کا سوال جواب صحیح ہو جائے گا، ٹھیک ہے. مسلمانوں نے یہ کھویا کہ کوئی ان کے ہاتھ میں کوئی حکومت نہیں رہی، یہ سب کھو گیا. ماذا حدث عند تقسیم شبہ القارہ الہندیہ عام 1947، 1947 میں جب پارٹیشن آف انڈیا اینڈ پاکستان ہوا تب کیا ہوا. ماذا حدث، کیا ہوا. اب یہ بتانا ہے کیا، کیونکہ اوپر بھی کیا کھویا کیا ہوا. تو کہہ رہے ہیں بعد تقسیم شبہ القارہ الہندیہ 1947 کے تقسیم کے بعد ہوا کیا، ہاجر عدد کبیر. تو کیا ہوا، ہاجر عدد کبیر، ٹھیک ہے. یہی بنانا ہے بس. یہ لوگ کہاں چلے گئے، انہوں نے بہت مطلب موظفین، بڑے بڑے اطباء، ڈاکٹر اور بڑے بڑے قانون کے ماہرین، انہوں نے پاکستان کی طرف ہجرت کی. یہ بات بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بات آپ بتا سکتے ہیں اور آپ کا یہ آپ کا تقریباً پورا ہو جاتا ہے. اس کے بعد اس کے بعد حل شہیدت الہندو، کیا ہند نے عنفاً طائفین، ٹھیک ہے، یعنی
یہ مذہبی لڑائی، یہ مذہب کی لڑائی دیکھی کیا تقسیم کے بعد؟ ہاں، تو انہوں نے بیان کیا ہے، دیکھیں، شہیدت عقاب تقسیم الہند، تقسیم ہند کے بعد انڈیا نے، شہیدت الہند انڈیا نے دیکھا 1947 میں، صراعا طائفیا، بالکل لڑائی، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کی لڑائیاں دیکھی واسع نطاق، بہت بڑے پیمانے پر، واراقۃ دمائن، اور خون بہانا دیکھا گیا تمام انداز میں۔ تو کیا آپ کو کیا کرنا ہے؟ حل کیسے پوچھا گیا تھا؟ حل شہیدت الہند، تو ہم کہیں گے نعم نعم شہیدت الہند صراعا طائفیا، اس طریقے سے بھی یوز کر سکتے ہیں وہاں پر، لیکن انہوں نے کیا کیا تھا؟ کیا ہے یہاں پر؟ عنفاً طائفیاً بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، عنفاً طائفیاً واسع النطاق، ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، لیکن حل کا اگر ہے تو نام ضرور یوز کریں۔ اور کچھ بچوں نے غلطی کی کہ نام لکھ کے چھوڑ دیا، نام ایسا لکھ کے نہیں چھوڑنا ہے ورنہ آپ کو کوئی نمبر نہیں ملے گا، نام کے بعد اس کا جواب بھی دینا ہے، چاہے جواب کتنا بڑا ہو، اور میں نے بتایا تھا کہ جواب نام پہ بھی ختم ہو گیا، لیکن آپ کو کیا کرنا ہے؟ نام شہیدت الہند یہ پورا یوز کر لیں، ٹھیک ہے، صراعا طائفیا واسع النطاق، یہ پورا یوز کر لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ نمبر مل جائیں گے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، میں نے پوچھا ہے، حل جمیع الہندوس متطرفون، کیا تمام ہندو جو ہیں متشدد ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں، جو مسلمانوں کے خلاف ہیں؟ اور اب فقرے سے دیکھتے ہیں کیا بات پتہ چلتی ہے اس پیراگراف سے، ان هناك ملائن الهندوس والمسلمین الذين يدعون الى التعايش السلمي بين الطرفين، تو یہاں پر کیا ہے؟ بہت سارے انڈیا میں ہندو بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، جو ایک دوسرے کے ساتھ بالکل شانتی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ تو کیا پتہ چلا کہ تمام متطرف نہیں ہیں، یہ اسی جملوں میں ہے، تو کہہ سکتے ہیں کہ لا لیسا جمیع الہندوس، ٹھیک ہے، یہاں سے بنائیں لیسا جمیع، لا پہلے لا یوز کریں، پھر اس کے بعد لیسا جمیع الہندوس متطرفون، نہیں طرفین، ٹھیک ہے، متطرفین، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اتنی بات کہہ کے یہ جملہ تو پورا ہو گیا آپ کا، یعنی جواب پورا ہو گیا، لیکن آپ اس کو آگے بڑھائیں گے تو مزہ آ جائے گا اگر آپ آگے لکھ دیں اس کو، بل ان ہناک، کیا کر کے؟ بل، تمام متطرف نہیں ہے، تمام ایکسٹریمسٹ نہیں ہے، بل ان ہناک ملائن الہندوس، ٹھیک ہے، الذین یدعون الی، ہندوس اور مسلمین دونوں بھی یوز کر لیں گے تب بھی چل جائے گا، الذین یدعون الی التعايش السلمی بین الطرفین، ٹھیک ہے، مزہ آ جائے گا اس طریقے کے کوشچن اگر آپ نے بنا دیے۔ تھوڑا بہت کرنا ہوتا ہے ورنہ سارا ایک لفظ بھی آپ کو باہر سے نہیں لانا ہوتا ہے، بلکہ میں نے بتایا تھا کبھی فعل ہے تو فعل کو مصدر بنا دیا، کبھی حل وغیرہ کو تھوڑا بڑھا دیا، جیسے ابھی کیا بڑھانا؟ حل بنانا پڑا، لا بڑھانا پڑا، لیسا بڑھانا پڑا، بل بنانا پڑا، بس یہی بڑھانا ہوتا ہے اور آپ کا کوشچن پورا جواب آپ کا بن جاتا ہے۔ تو یہ ویڈیو کیسی لگی ضرور بتانا، امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کی ہیلپ ہو پائے گی، اور انشاءاللہ 1 تاریخ کو ہمارا ایک اور موک ٹیسٹ آنے والا ہے، آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، اور آپ میرے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، نمبر تو یہاں کہیں نہیں دیا ہوا ہے لیکن آپ کو نمبر مل جائے گا۔ شکراً جزیلا، جزاکم اللہ خیر۔